الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله عز وجل في كتابه العظيم إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سلام على خير الأنام وسيدي حبيب إله العالمين محمد بشير نذير هاشمي مكرمي عطوف رؤوف من يسمى بأحمد فيا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محترم بزرگوں اور دوستو ہم سب لوگ اس وقت ایک مدرسے کے جلسے میں موجود ہیں دینی مدارس میں یہ جلسے کیوں ہوتے ہیں ان کا مقصد کیا ہے اور ان جلسوں کے فائدے کیا ہوتے ہیں ظاہر ہے یہ جاننا ضروری ہے تبھی آدمی کو پتا چلے گا کہ میں یہاں آیا کیوں ہوں اور اس کے بعد ہی انسان اس مجلس سے فائدہ اٹھا سکے گا بلکہ اس سے پہلے ایک بات اور بھی ذہن میں رکھ لیں اور وہ یہ کہ جیسے بیان کرنے والے شخص کو اپنی نیت صحیح کرنا ضروری ہے ٹھیک اسی طرح سے بیان سننے والے لوگوں کو بھی اپنی نیت صحیح کرنا ضروری ہے دین میں جو چند مشکل ترین کام ہیں ان مشکل کاموں میں سے ایک مشکل کام ہے نیتوں کا صحیح ہونا اور مزید مشکل اس وجہ سے بھی ہے کہ نیت کے درست ہونے کو مشکل آدمی سمجھ ہی نہیں پاتا بکثرت ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کی نیت صحیح نہیں ہوتی اور اسے پتا بھی نہیں رہتا ہے کہ میری نیت صحیح ہے ہی نہیں ایک بہت اچھا قاری بہت اچھی آواز میں قرآن کریم کی تلاوت کر رہا ہے بظاہر خدشہ نہیں ہے کہ اس کی نیت فاسد ہوگی لیکن ہو سکتا ہے کہ اس کے دل میں خیال آئے کہ سننے والے میری تعریف کریں گے سننے والے کہیں گے کہ ایسا قرآن ہم نے سنا ہی نہیں اس خیال کے بعد وہ اور اچھا پڑھنے کی کوشش کرتا ہے تو ہو سکتا ہے اس خیال کی بنا پر اس کی تلاوت ریا میں آ جائے سننے والے تو قرآن سن رہے ہیں مگر پڑھنے والے کے اندر ریا ہے نعت پڑھنے والا نعت پڑھ رہا ہے اللہ نے آواز اچھی دی ہے کلام بھی بہت مفید ہے اور وہ یہ سوچ رہا ہے کہ سننے والے جب میری نعت سنیں گے یاد رکھیں گے تعریف کریں گے میرے گلے کی بھی تعریف ہوگی میرے پڑھنے کی بھی تعریف ہوگی پھر لوگ مجھے دعوتیں دیں گے پھر مجھے میرا احترام ہوگا یہ سارا اس کے دل میں خیال آ رہا ہے اور خیال آتے آتے وہ نعت پڑھ رہا ہے تو سننے والے تو نعت سن رہے ہیں مگر پڑھنے والے کے ذہن میں ریا ہے اخلاص نہیں ہے اسی طرح سے بیان کرنے والا بیان کر رہا ہے اور اس کے دل میں خیال آئے کہ میں ایسا بیان کروں گا کہ سننے والے اش کرتے رہیں گے سننے والے یاد رکھیں گے بلکہ آگے چل کر کے یہ بھی کہیں گے کہ ایسا تو بیان ہی ہم نے نہیں سنا لہذا لوگ میری تعریف کریں گے میرا تذکرہ ہوگا پھر مجھے دعوت دیں گے میرے بیان کے لیے لوگ تڑپیں گے یہ سارا بیان کرنے والے کے ذہن میں ہے زبان سے وہ دین بول رہا ہے اور ذہن میں ریا ہے ایسا ہو سکتا ہے کہ امام صاحب دعا کر رہا ہے اور اس لیے دعا کر رہا ہے کہ لوگوں کی ضروریات پوری ہو جائیں اسی میں اس کے دل میں خیال آیا میں اتنا تڑپ کر کے دعائیں مانگوں گا آنسو بہا کر کے دعائیں مانگوں گا لوگ یاد رکھیں گے ایسی دعا تو کسی نے بھی نہیں کرائی دل دہل گئے آنکھوں سے آنسو بہنے لگے لوگوں کی چیخیں نکل گئی بس یہ خیال آ رہا ہے اور لہذا اچھی سچی دعا کر رہا ہے تو دعا کر رہا ہے مگر اندر سے ریا بھی ہے اس لیے اخلاص پیدا کرنا آسان چیز نہیں یہ بہت مشکل ہے
بلکہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ انسان کے ذہن میں ریا ہے اور وہ اتنی چھپی ہوئی کیفیت کے ساتھ ہے کہ سال ہا سال تک وہ ظاہر بھی نہیں ہوئی، اچانک بھی ظاہر ہو جاتی ہے، اور وہ بھی کوئی شیخ کامل ہے جو پکڑ لیتا ہے کہ اس کے اندر ریا آ گیا ہے۔ بس ٹھیک اسی طرح سے دینی جلسے میں جب انسان آتا ہے تو کبھی یہ ذہن میں آتا ہے بوس کس کیا بیان کرے، قسم بیان کیوں تھو اس اصل کیم کور بیان کرنے کا طریق قسم کیوں تھو اس مجھے اس بیٹھوں گویا امتحان ہن کا تھا اس نے بیان بوز نہیں بوٹھوں اس امتحان ہن بیٹھوں اسی سوچا بہس وان پھلین علم کو یم قسم بیان پھلین شخصن کو یم قسم تیمائی عجیب کا تھا پھلین سن بیان۔ یہ جو سننے والا بیٹھا ہے یہ سوچ کر کے میں دیکھوں گا کون صاحب کس طرح بیان کریں گے، کس صاحب کی آواز کیسی ہے، کس کی معلومات زیادہ ہیں، کس نے زیادہ دلائل بیان کیے، کس نے عجیب واقعات سنائے، کس کے بیان سے ہمارے دل دہل گئے۔ یہ امتحان لینے کے لیے جو آدمی بیٹھا ہے یہ سوچتا رہے گا فلاں نے ایسا بیان کیا، دوسرے نے اس طرح کا خطاب کیا، جب واپس جائیں گے تو تذکرہ کریں گے، تبصرہ کریں گے، کہیں کیوں بیان کو دبم پھلن سن اس بار یا اصل ہم سن تم تم سنتے اس اصل مگر تیوت اصل وسن ونو کیا تم تچن یاد ونو کیا۔ صاحب بیان بہت زبردست تھا، کیا بیان کیا وہ یاد ہی نہیں ہے۔ تو اس لیے بیان کرنے والے کو بھی چاہیے اپنی نیت صحیح کرے اور سننے والوں کو بھی چاہیے کہ اپنی نیت صحیح کریں۔ سننے والے کو نیت یہ ہونی چاہیے یا اللہ میں دین کی مجلس میں ہوں، خدا بچو دین چیز مجلس میں ونکن دین اس کا اچھا میں بوز ہیں بیان کرنے بول چھو کہتا پر ان مت یہ انتظام کر تمن کر اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا، یس یہ آمت کہتا پڑھن امس کر اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا، میں سے دین کات بوز ات مز اگر کان نو کات بوز میں بہت سے یاد، اگر کان عمل ہند چیز آو بیان کرنا بہ کر تر پر عمل، اگر کان سو چیز آو بیان کرنا کہ اس گناہ چیز بہ کر کوشش، اگر میری زندگی میں سو گناہ چھو بہ کر کوشش سو گناہ گوس میری زندگی میں دور گسن، یہ چھ آسان نیت۔ بیٹھ کر کے نیت یہ کرنی چاہیے میرے ایمان میں اضافہ ہوگا، میرے علم میں اضافہ ہوگا، کرنے والی بات اگر کہی جائے گی تو میں کرنے کا ارادہ کروں گا، اور بچنے والی بات اگر کہی گئی تو میں بچنے کا عہد کروں گا، فرض کو بیان کیا گیا تو میں ارادہ کروں گا کہ میں فرض کو ادا کروں گا، اور حرام چیز بیان کی گئی تو مقصد ہوگا اس سے بچو تو میں بچنے کا ارادہ کروں گا، اگر میں بچا ہوا ہوں تو اللہ کا شکر کرنا ہے، اور اگر بچا ہوا نہیں ہو تو بچنے کا ارادہ کرنا ہے۔ اس نیت کے ساتھ جب انسان بیٹھتا ہے تو اللہ تعالیٰ پھر نواز بھی دیتے ہیں، بلکہ ممکن چھو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اک حدیث مبارک یس مز اک دعا آو کرنا ممکن چھو سو دعا گھے سینس حقس مز قبول۔ جب انسان سننے بیٹھنے والے انسان کی نیت اگر درست ہو صحیح ہو تو ایسا ہو سکتا ہے کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا جو آپ نے ارشاد فرمائی ہے اور دعا دی ہے، ہو سکتا ہے وہ دعا اس سننے والے کے حق میں قبول ہو جائے۔ دعا کے الفاظ مبارک اس طرح ہیں، اصل میں وہ حدیث ہے اور وہ اس طرح سے ہے، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر اللہ امرأً سمع مقالتی، تر و تازہ رکھے اللہ تعالی شانو اس انسان کو جس نے میری بات سنی، سرسبز و شاداب خوش و خرم تھا ان اللہ تعالیٰ تمس انسانس یم انسان می کات بوز، اللہ سرسبز و شاداب اور خوش و خرم رکھے اس انسان کو جس نے میری بات سنی، فوعاها پھر اس کو یاد رکھا، وہ اداها اور دوسروں تک پہنچایا، سنی یاد رکھی اور دوسروں تک پہنچائی۔ اللہ کے نبی کیا فرما رہے ہیں، نظر اللہ تر و تازہ رکھے اللہ تعالیٰ شانو، اس تر و تازہ کی حدود سمجھنا آسان نہیں ہے، کس کس چیز کے بارے میں اللہ نے کیا دعائیں دی، اس میں دینداری بھی آ گئی، صحت بھی آ گئی، مالیات بھی آ گیا، اولاد بھی آ گیا، دنیا اور آخرت ہر جگہ تر و تازہ جو کچھ ہو جو شخص ہوگا وہ ہر اعتبار سے تر و تازہ ہوگا۔ تو جب اخلاص کے ساتھ انسان بیٹھ کر کے سنتا ہے تو فائدہ ہوتا ہے، ایمانی فائدہ، روحانی فائدہ، علمی فائدہ، عملی فائدہ، فکری فائدہ، نہ جانے کیسے کیسے فائدے ہوتے ہیں، غلط فہمیاں دور ہوتی ہیں، نئے حقائق سامنے آتے ہیں، ارادے بنتے ہیں، گناہوں سے بچنے کے جذبے پیدا ہوتے ہیں، عمل کرنے کا شوق پیدا ہوتا ہے، غرض یہ کہ فائدے کچھ نہ کچھ ہوتے ہی ہیں۔ ارشاد فرمایا قرآن کریم میں فرمایا گیا وذکر فإن الذکرٰ تنفع المؤمنین، اے اللہ کے نبی آپ نصیحت کریں، نصیحت کرنے کے نتیجے میں ایمان والوں کو ضرور نفع ہوتا ہے۔ بہرحال اللہ بولنے والے کی نیت بھی درست کر دے، سننے والوں کی نیت بھی درست کر دے، اور مدرسے کا جلسہ منعقد کرنے والے اور تعاون کرنے والوں کی نیت بھی اللہ تعالیٰ درست کر دے۔ اخلاص جب ہوتا ہے تو اس کے اندر برکت ہوتی ہے، اخلاص جب ہوتا ہے تو اس کا ثمرہ صحیح نکل آتا ہے، اور اخلاص جب ہوتا ہے تو اس کے نتائج بہت دور تک ہوتے ہیں۔ نیت چھ سو چیز یم سے بازے تاثیر چھ شخص گسان بدلت،
نیت ایسی چیز ہے, بعض دفعہ چیزوں کی تاثیر بدل جاتی ہے نیت کی وجہ سے. شمع اگر سیتر آس کرن تک کیا آس کرن پھوک چیز دیوا, کانگر اگر زاری آس تک کیا کرن تک دیوا پھوک, پھوک سے چھو نار دزن کی نار سیتر گسن, پھوک سے چھو نار دزن کی نار چھو سیتر گسن, تو بس دزن تیچو سیتر گسن. یہ فرق کیت کرن تو نیت, اگر نیت چھ زالن تیل دائزی, اگر نیت چھ سیتر کرن تیل گسن سیتر. تو یہاں سمجھ, پھونک مارنے سے آگ جلتی ہے یا بجھتی ہے, کہ نیت اگر بجھانے کی ہے تو پھونک سے آگ بجھ جائے گی, اور نیت اگر جلانے کی ہے تو پھونک سے آگ جل جاتی ہے. نیت سے فرق ہو جاتا ہے. ہوا وہی منہ کی ایک ہی ہے, تو ایک ہی منہ ہے. جب ارادہ کیا میں اس پھونک مار کر کے آگ کو بجھانا چاہتا ہوں تو آگ بجھ جائے گی, جیسے موم بتی بجھ جاتی ہے, شمع بجھ جاتی ہے. اور جب ہم اسی منہ سے آگ ہوا نکالتے ہیں, نیت یہ کرتے ہیں کہ آگ جلنی چاہیے, اسی سے آگ پھک جاتی ہے اور آگ جل جاتی ہے. فرق کم سے نیت. بہرحال اللہ جل شانہ کا شکر ہے ہم کو اس مجلس میں پہنچنا نصیب ہوا. دنیا میں قسم قسم کی مجلسیں ہوتی ہیں, فنکشن ہوتے ہیں, اجتماعات ہوتے ہیں, لوگ جمع ہوتے ہیں, شادیوں کے جلسے ہوتے ہیں, کھیل تماشوں کے جلسے ہوتے ہیں, ٹورنامنٹ میں لوگ جمع ہوتے ہیں, کمنٹریاں سننے کے لیے لوگ جمع ہوتے ہیں, منظر آتا شاسن سہری لوگ جمع, سیاسی جلسے ہوتے ہیں. کچھ کے فائدے ہیں, کچھ کے فائدے نہیں ہیں, لیکن دین کے جلسے میں تو سراسر فائدہ ہی فائدہ ہے. اس میں تو صرف بیٹھنے والے کو بھی اجر ملتا ہے, اس میں تو سننے والے کو بھی اجر ملتا ہے, اس لیے کہ یہاں جو دیکھتا ہے وہ بھی دین, جو سنتا ہے وہ بھی دین, جو سوچتا ہے وہ بھی دین. بولنے والا بولتا ہے تو دین ہی بولتا ہے, سننے والا سنتا ہے تو دین سنتا ہے, تیاریاں ہوتی ہیں تو دین کے لیے ہی, خالص خیر ہی خیر اس جلسے میں ہوتی ہے. دینی جلسہ, دینی مدرسوں کے جلسے اخیار کا مجموعہ ہوتا ہے. جیسے دعوتی اجتماعات, اسی طرح سے مدارس کے جلسے اپنے اندر نہ جانے کتنے خیر لیے ہوئے ہوتے ہیں, اور کتنے انسانوں کو اسی طرح کی دینی پروگراموں سے ہدایتیں ملتی ہیں. ایسے لوگوں کو ہم جانتے ہیں جو بگڑے ہوئے تھے, دینی جلسوں میں آ کر کے کہیں سے کہیں پہنچتے ہیں. بہرحال اللہ جل شانہ یہاں آنے کو قبول فرمائے, اور یہاں سے جب ہم واپس نکلیں تو ہدایت کا ایک نیا جذبہ لے کر کے نکلیں. اللہ کرے ہمارے ایمان میں اضافہ ہو چکا ہو, ہمارے علم میں بھی اضافہ ہوا ہو, اور ہم کو دین پر چلنے کا ایک نیا جذبہ ابھرا ہو, اور گناہوں سے بچنے کی ایک نئی فکر لے کر کے ہم جا رہے ہوں. اللہ کرے یہ مجلس ہمارے لیے مفید سے مفید تر ہو. حضرات, یہ جو دینی مدرسے ہیں, یہ دینی مدرسوں میں عام طور پر سال کے اندر ایک مرتبہ یہ جلسہ ہوتا ہے. اس جلسے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ مختلف حضرات مختلف طور سے اس کو بیان کریں گے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ دینی مدرسوں کے جلسوں کے دو مقصد ہوتے ہیں. اخ مقصد چھ آسان کہ مدرس چھو کیا, مدرس اپنا کیا چیز چھو تیار کرنا, یہ کیا چھو پڑھنا, یہ تم تیار گئے تم چھ کیا, یہ ہاؤ امت سے یہ امت کے سامنے یہ نقشہ آ جائے گا کہ مدرسہ کیا ہوتا ہے, مدرسے میں کیا پڑھایا جاتا ہے, مدرسے میں تیار ہونے والے افراد کیا بنتے ہیں, یہ آگے امت کی کون سی ضرورت پوری کرتے ہیں, یہ کارکردگی امت کے سامنے آئے. گویا مدرسے والے کہتے ہیں اے ہمارے دینی مسلمان بھائیو, تم نے جو مدرسوں کو تعاون دیا, تم نے جو مدرسے کے لیے دعائیں دی, تم نے جو چندے دیے, تم نے جو بچے بھیجے ہیں, اپنی آنکھوں سے آ کر کے دیکھو یہاں تیار کیا ہوا ہے, تمہارے دیے ہوئے امداد کس چیز پر خرچ ہوئی, یہاں کیا چیز نئی تیار ہو گئی جو تمہاری سوسائٹی تمہارے گھروں میں پہنچ کر کے تم کو دین پہنچائے گی. تو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں کہ مدرسہ ہوتا کیا ہے, مدرسے میں پڑھایا کیا جاتا ہے, مدرسے کا ہدف گول کیا ہے, اس کا ٹارگیٹ کیا ہے, وہ کس مقصد کے لیے قائم کیا جاتا ہے, اپنی آنکھوں سے. اور یہ اس لیے بے انتہا ضروری ہے کہ بے شمار مسلمان دینی مدرسوں کی اہمیت اور اس کی افادیت کو جانتے ہی نہیں ہیں. بے شمار مسلمان چتیم جن بار بار دور ہے مدرسوں میں کیا زور اچھا ایتا مدرس کات لگا ات کیا نیرے اے جم کیا حس کرن بھونکن جمان اے پاک لگا. طرح طرح کی باتیں ذہنوں میں آتی ہیں ایمان والوں کے ذہن میں, اور بعض دفعہ تعجب بھی ہوتا ہے کہ ایمان والوں کا ذہن کیسا ہو گیا ہے, ان کو یہ بھی سمجھ میں نہیں آتا ہے جو چیز تیار ہو رہی ہے وہ ہماری سب سے عام ضرورت ہے. اس لیے مدرسوں کے ذریعے جب جلسے ہوتے ہیں تو ان مدرسوں کے جلسوں سے
समझने में मौका समझने की का मौका मिलता है कि मदरसा है क्या, ये अगर न होगा तो उसके नतीजे क्या निकलेंगे, और अगर दीनी तालीम का सिलसिला खत्म हो गया तो जहालत कैसे फैलेगी, और अगर दीनी तालीम का सिलसिला रुक गया तो इस्लाम को कैसे खतरात पेश आएंगे, और अगर मदारिस पुख्ता और मजबूत है तो इस्लाम कैसे महफूज रहेगा और उम्मत को रहनुमाई कैसे मिलती रहेगी और अफराद कैसे तैयार हो रहे हैं। इस गरज के लिए मदरसा जलसा करता है ताकि आम मुसलमान इस जलसे में शामिल हों और अपनी आंखों से देखें कि मदरसे ने हमारे लिए क्या नियामत तैयार की है। दुनिया में यूनिवर्सिटियां कॉलेज कॉन्वोकेशन करते हैं, उन कॉन्वोकेशन में वो दिखाते हैं अपनी कारकर्दगी, एस्क्याश को मुतयार कॉन्वोकेशन में दस्तार बांधा जाता है उनको, यूनिवर्सिटी से ऐलान कर एस बन ये PhD अच्छा सा कर ये डबल MA अशी ये PG कोर ये वो कहता कोर वह अपनी कारकर्दगी वो उम्मत इंसानों के सामने लाते हैं। बस ठीक इसी तरह से मदरसे अपनी कारकर्दगी उम्मत के सामने लाते हैं तो दीनी जलसों के अहम तरीन मकसद ये है। इसकी एक अहम जरूरत इस वजह से भी है कि बेशुमार इंसानों को मदरसों के मुताबिक गलतफहमियां हैं। अपने मुसलमान भाई भी बाज दफा ये कहते हैं मदरसों की जरूरत क्या है, इंग्लिश मीडियम सुकूर हाल गली में खुल जाए किसी को एतराज नहीं होगा, और अगर मदरसा खुल जाए तो सब कहने के साथ मदरसों क्या जरूरत है, ठीक है हम काम करते हैं मीत मदरसा। बल्कि बाज दफा तो हमारे अपने भाई कहते हैं मदरसे क्या है साहब, भिखारी बनाने की फैक्ट्रियां हैं और क्या है, ये सब नादानी की बातें हैं। मेरे भाइयों, जिस मुस्लिम सोसाइटी में दीन पढ़ने और पढ़ाने का इंतजाम नहीं होगा वो मुस्लिम सोसाइटी मुस्तकबिल में दीन से महरूम सोसाइटी बन जाएगी, और उनका हाल वही होगा जो दुनिया के बेशुमार मुस्लिम मुल्कों का हाल है, पूरा मुल्क मुसलमानों का, हुकूमतें उनकी अपनी, तिजारती मराकज जो उनका अपने हैं, सब कुछ उनका अपना लेकिन दीन से महरूम, हुक्मरानों से लेकर नीचे चपरासियों तक किसी को भी पता नहीं दीन क्या है, मुसलमानों का मुल्क है। क्योंकि जब दीन की तालीम का इंतजाम ना रहा, ना हुकूमतों की तरफ से और ना लोगों ने खुद अपनी दीनी तालीम का इंतजाम किया, तो नतीजा क्या हुआ कि मुसलमान मुल्क हैं, चारों तरफ से मुसलमान ही मुसलमान बसते हैं लेकिन इस्लाम की कोई भी चीज उनके पास बाकी बची नहीं है। बल्कि इससे आगे बढ़कर एक मरहला वो भी आता है कि इस्लाम को इस तरह से वो बैन करते हैं जिस तरह से गैर मुस्लिम भी बैन नहीं करते हैं। मुमकिन है आपने सुना होगा, जस यह जाई इमाम बुखारी जामुद चो, जिस इलाके में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला ने बचपन गुजारा बुखारा, आज वहां इस्लाम पर ऐसी बैन है जैसी बैन किसी गैर मुस्लिम मुल्क में भी नहीं है। वहां दाढ़ी रखना सख्तरीन जुर्म है, 3 महीने की जेल हो जाएगी अगर किसी ने दाढ़ी रखी। जिसके घर में कुरान पाया जाएगा उसको गिरफ्तार किया जाएगा, जिस आदमी ने अपना नाम मोहम्मद या अहमद के साथ रखा उसको सजा लग जाएगी, जिसने अपने घर में कलमा लिखा होगा उसको गिरफ्तार किया जाएगा। ये उस मुल्क में है जिस मुल्क में इमाम बुखारी पैदा हुए, और तना इमाम बुखारी नहीं, वो सारा मुल्क मुहदिसीन का मुल्क था, औलिया का मुल्क था, फुकहा का मुल्क था। अब लैस समरकंदी अजीमशान फकी गुजरे हैं, इमाम बुखारी इमाम तिरमिजी अजीमशान मुहदिसीन गुजरे हैं। उस इलाके में बुखारा और समरकंद में ताशकंद में यानी उज्बेकिस्तान और ताजिकिस्तान ये सारा खित्ता इस वक्त ऐसी लपेट के अंदर है कि 99% मुसलमान है लेकिन मुसलमानों का हाल यह है कि ऐसी पाबंदियां इस्लाम पर गैर मुस्लिम मुल्कों में नहीं है जैसी पाबंदियां उस मुसलमान सोसाइटी के अंदर है। बल्कि अभी 3 महीने पहले उन्होंने नया कानून बनाया कि आज के बाद जो बच्चे पैदा होंगे किसी बच्चे के नाम के साथ मोहम्मद और अहमद नहीं रहेगा। नौबत यहां तक पहुंचती है, जिस मिंबर पर जिस मस्जिद में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला बुखारी पढ़ते और पढ़ाते थे, जिस मस्जिद में वो नमाज पढ़ते थे, उस मस्जिद में इस वक्त शराब पी जाती है। नौजवान लड़के और लड़कियां शराब की बोतलें लेकर अंदर जाते हैं और वो तफरीह के गरज से अंदर पहुंचते हैं, फिर वहीं बैठकर शराबें पीते हैं। तो दीनी मदारिस दर हकीकत इसलिए हैं ताकि उम्मत के अंदर दीनी तालीम जब होगी तो इनका इल्म होगा, ये कुरान को समझेंगे, कुरान को पढ़ेंगे, कुरान को फैलाएंगे, ये हदीस पाक को बराह रास्त पढ़ेंगे, उसके नतीजे में इनकी जिंदगी सुन्नतों के मुताबिक ढलेगी। इस्लाम के जितने शोबे हैं वो सारे के सारे शोबे जिंदा हो जाएंगे जब दीनी तालीम मुकम्मल तौर पर होगी। हमारे बहुत सारे सुकूल वाले ये समझते हैं कि इस तरह से दीनी तालीम पढ़ना मन क्या सा कुरान शरीफ पढ़ना नाजरा कुरान
لیکن کتنا سادہ ہے وہ مسلمان جو یہ سمجھتا ہے کہ نادا قرآن ہم نے پڑھایا, تعلیم نظام پڑھائی تو ہم نے دین کی تعلیم کا حق ادا کر دیا. کیا اسلامی علم اتنا ہی ہے؟ دنیا میں تو کسی مذہب کے پاس اتنے علوم نہیں ہیں جتنے علوم اسلام کے پاس ہیں. یہاں تو ایک ایک شعبے کے لیے الگ الگ علم ہے. دنیا میں کسی قوم کے پاس اپنی کتاب کو صحیح پڑھنے کے لیے کوئی علم نہیں ہے. ہم مسلمان اسلام کے پاس صرف قرآن کے الفاظ کو صحیح پڑھنے کے لیے چار چار علم ہیں. علم قراءت, علم تجوید, علم تحسین الصوت, علم رموز, علم الاوقاف, یہ سارے علوم وہ ہیں جو صرف قرآن کے الفاظ کو صحیح پڑھنے کے لیے ہیں. ترجمہ اور معنی تو ابھی آیا ہی نہیں. تو جس قوم کے پاس قرآن کے لفظوں کو پڑھنے کے لیے بھی علوم ہوں, اس قوم کے علوم کا اندازہ کیا؟ کہتے ہیں 70 علوم ہیں تب اس کے بعد آدمی حدیث بیان کر سکتا ہے. 14 علوم مدرسوں میں پڑھائے جاتے ہیں اور ہمارا سکول والا سمجھتا ہے اس پر ناظرہ قرآن سے بے قدم کلمہ یاد بے مناج العربیہ طالب نسام تو مکلی ہو اسلام چی. ایسا نہیں ہے. جیسے سائنسی علوم شعبوں در شعبوں میں تقسیم ہیں, اس سے پہلے اسلامی علوم شعبوں کے اندر تقسیم ہو گئے تھے کہ علم قرآن الگ, علم تفسیر الگ, علم اسباب نزول الگ, علم فقہ الگ, علم اصول فقہ الگ, علم قواعد فقہ الگ, علم اسرار شریعت الگ, علم حدیث الگ. پھر علم حدیث کے ذیلی شعبے نہ جانے کتنے ہیں اور ایک ایک شعبہ اپنے اندر نہ جانے کتنے شعبے لیے ہوئے ہیں. اس کے بعد پھر اسلامی علوم مکمل ہوتے ہیں. تو ان مدارس کے اندر اسلامی علوم پڑھائے جاتے ہیں, یعنی قرآن پڑھا جائے گا ٹھیک اس طرح سے جس طرح سے قرآن نازل ہوا تھا علم تجوید کے مطابق. قرآن سمجھا جائے گا ٹھیک اس طرح سے جس طرح سے قرآن کو سمجھنے کا حق ہے. کوئی اردو تفسیر کے ذریعے سے نہیں, بلکہ پہلے براہ راست عربی زبان سیکھیں گے, عربی زبان سیکھنے کے بعد پھر براہ راست کو ترجمہ کریں گے, پھر تفسیریں پڑھیں گے. علم حدیث پڑھا جائے گا ٹھیک اس طرح سے جس طرح سے علم حدیث پڑھایا جاتا تھا, وہ اردو کے رسالوں کے ذریعے سے نہیں, بلکہ علم حدیث کی امہات کو تو براہ راست وہ کتابیں پڑھائیں گے اور اسی زبان میں پڑھیں گے جس زبان میں ارشادات ہوئے ہیں, اور تب پڑھیں گے جب اس کو پڑھنے کی صلاحیت پیدا ہو گئی ہو, اس سے پہلے نہیں. غرض یہ کہ اسلامی مدارس میں علوم سارے کے سارے پڑھائے جاتے ہیں اور یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. جب سے دنیا میں اسلام ہے تب سے مدارس کا سلسلہ یہ چلتا رہا ہے. سب سے پہلے مدرسہ قائم کیا خود جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ شریف کی مسجد نبوی کے اندر, اور اس میں معلم آپ خود تھے اور آپ خود فرماتے تھے انما بعثت معلما, میں معلم بن کر کے دنیا میں آیا ہوں. آپ خود قرآن کریم تلاوت کراتے تھے, قرآن کریم خود پڑھاتے تھے. عبداللہ حضرت صحابی ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ بیان کرتے ہیں کہ محض شجاعت اصل پیٹھن سورہ مرسلات اس نازل گمت اس اس حجس من من حق میدان اس مچو من کس میدان اس من سورہ مرسلات اس نازل گمت جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس تشریف فرما ایکس گفی من بسردوس حاضر حضرت فرمو کہ سورہ مرسلات نازل گمت ول بو پرناوت ول بو کرناو یاد. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہم منا میں حج کے اندر تھے, سورہ مرسلات نازل ہوئی, اللہ کے نبی علیہ السلام منا کے غار کے اندر تشریف فرما تھے, میں حاضر خدمت ہوا, حضرت نے ارشاد فرمایا آؤ میں تمہیں سورہ مرسلات یاد کراؤں گا جو آج ہی نازل ہوئی ہے. پھر آپ نے سورہ مرسلات کی تلاوت کی, والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا فالفارقات فرقا فالملقيات ذکرا. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں آج بھی میں زبان مبارک کی وہ حلاوت جب آپ تلاوت کر رہے تھے اور آپ کے ہونٹوں کے وہ نقوش اس وقت بھی میرے نظروں میں ہیں. اور اس کے بعد عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے کئی شاگردوں سے کہا میں نے سورہ مرسلات منا کے غار میں پڑھی ہے اور وہیں میں نے سیکھی تھی, تم بھی میرے ساتھ آنا وہیں منا کے غار میں تم کو سورہ مرسلات پڑھاؤں گا. اور امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ کے استاد چکا حفص, امام بخاری کے استاد کا نام ہے حفص, حفص کے والد کا نام ہے غیاس, غیاس اپنے بیٹے حفص کو کہتا ہے بیٹا قرآن تمہارا مکمل ہونے والا ہے, ناظرہ قرآن تم نے مجھ سے پڑھ لیا, سورہ مرسلات میں نہیں پڑھاؤں گا, ہم حج کرنے جائیں گے منا کے اسی غار میں لے جاؤں گا اور وہاں پہ تمہیں سورہ مرسلات یاد کراؤں گا جس غار کے اندر یہ سورت نازل ہوئی تھی وہی وہ پڑھاؤں گا. چنانچہ امام بخاری کے استاد حفص کہتے ہیں میں نے سورہ مرسلات اپنے والد غیاس سے اسی غار کے اندر جا کر کے سیکھی ہے جس غار کے اندر یہ سورہ مرسلات نازل ہوئی تھی. تو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود معلم تھے. آپ علیہ السلام کے بعد حضرات صحابہ نے سلسلہ شروع کیا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے حالات زندگی میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ فوج کے کمانڈر کو انہیں اطلاع بھیجی
تم صرف اگلے ملکوں میں اسلام پھیلانے کے کام میں لگے ہوئے ہو, یقیناً عظیم الشان کام ہے, مگر ایسا نہ ہو تم فوج کے اندر تعلیم پڑھنے اور پڑھانے کا سلسلہ ختم ہو جائے. لہذا ایک طرف سے تم اگلے ملکوں میں اسلام پھیلا رہے ہو, ساتھ میں فوج کے اندر دینی تعلیم کا انتظام بھی کرو, اور مجھے جلد سے جلد اطلاع کر دو کتنے حافظ تیار کیے. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ نے ایک سال کے بعد 900 حافظوں کی لسٹ بھیج دی کہ حضرت اس ایک سال کے اندر ہماری فوج میں 900 حافظ تیار ہو گئے. حالانکہ اس میں تھی جہاد اسمس بےقاعدے, یا پھر عراق اسمس, عراق کے ملکوں میں علاقوں میں اسلام پھیل رہا ہے. حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کمانڈر تھے فوج کے, فاتح ایران انہیں کہا جاتا ہے, ان کو حضرت امیر المومنین نے خط لکھا تھا, ایسا نہ ہو کہ تم صرف دوسروں کو کلمہ پڑھانے میں لگ جاؤ اور اپنی تعلیم ختم ہو جائے, اس لیے مجھے اطلاع کر دو کتنے لوگوں نے قرآن پڑھا کتنا. تو ایک سال کے بعد انہوں نے لسٹ بھیجی, حضرت 900 حافظ تیار ہو گئے فوج کے اندر. بہرحال سلسلہ اسلام آگے بڑھتا گیا, جہاں جہاں جن جن ملکوں میں اسلام پہنچا ان ملکوں میں دینی مدارس بھی قائم ہوتے گئے اور دین کے تعلیم کا سلسلہ آگے چلا. ہندوستان اور پاکستان میں جب اسلام داخل ہوا ہے تو اسلام کے داخل ہونے کے ساتھ ساتھ مدارس بھی قائم ہوئے, ان کی بڑی لمبی تاریخ ہے, مجھے اس تاریخ کی طرف نہیں جانا ہے. خود یہاں کشمیر میں یت کشیر مسجد اسلام آمد چو گنک انسان یم یت کشیر مسجد اسلام اور مچو تب سوچنا عبد الرحمان بلبل رحمت اللہ علیہ, چائنا سے ایک انسان جو سید زادہ تھا وہ یہاں کشمیر میں داخل ہوا. یہ تو اس کشیر میں تمیز اکثریت ہینڈن ہنس سربراہ اس مچو بودھ بدھ انسان سربراہ کشمیر کا, اکثریت ہندوؤں کی ہے, یوں سے سربراہ مملکت ہمیں سوچنا ہو رنچن, اور پہلا شخص جو کشمیر میں داخل ہوا اسلام لے کر. تمبروٹ آسان آمد واریا آسان آمد تیشن پتا, مگر تمبروٹ ہم آمد ہے تمہیں سے وہاں بزنس کرنے خطر, تمہیں سے وہاں شاید جو ہے چکر کرنے خطر, مگر باقاعدہ اسلام کی دعوت لے کر آنے والا پہلا شخص عبد الرحمان بلبل, اور وہ چائنا سے آیا تھا, سید زادہ تھے وہ. انہوں نے سوچا پورے ہندوستان میں اسلام پھیلی امت, پورے ہندوستان میں کئی سو سال ہو چکے تھے اسلام کو, پورے پاکستان میں کئی سو سال ہو چکے تھے اسلام کو, اس وقت ہندوستان اور پاکستان نہیں تھا, اس وقت یہ بر صغیر تھا, لیکن یہ بیچ کا کشمیر جو ہے وہ اسلام سے محروم تھا. عبد الرحمان بلبل رحمت اللہ علیہ پہلا انسان کشمیر میں داخل ہوا, اور اس نے سوچا سب سے پہلے میں یہاں کے بادشاہ کو اسلام کی دعوت دوں گا. چنانچہ بادشاہ تھا رنچن عبد الرحمان بلبل, مسافر انسان, لینگویج گیپ الگ, پردیسی الگ, کھانے کا انتظام نہیں, سواری کا انتظام نہیں, اللہ جانے کس طرح سے اس خدا کے بندے نے سفر کیا, ان پہاڑوں کے کس طرح سے کراس کیا, راستے میں کھانا اسے ملا یا نہیں ملا, اور کس طرح سے اس سے نگر شہر پہنچا. معلومات کرتے کرتے اسے پتا چلا فلاں جگہ بادشاہ رہتے ہیں, اسے سوچا کہ وہی قریب میں رات گزاروں گا. چنانچہ دریائے جہلم کے کنارے پر ایک چٹان پر بیٹھ کر اسے ساری رات عبادت کی, ساری رات وہ سجدے کرتے رہے, یا اللہ بتاوائے پرون ڈیک سے بروٹ کن ام نیت کہ یس ملکس مزگوز اسلام زندہ گسوں. پوری رات اس نے عبادت کی ہے, آنسو بہاتے رہے اس پتھر پر, ٹھنڈ الگ تھی, ساتھ میں دریا بہ رہا تھا دریائے جہلم, دریائے جہلم کس بٹھس پیٹ چم پور رات گزر مز قیامس مز رکوس مز تو سجدن مز پور رات اس روز دعا کرا خدا میں کس اندر دن گسن, یا اللہ مجھے اندر جانے کا موقع ملنا چاہیے, پھر بادشاہ میری بات سننا چاہیے, تو گسن گسن میں سنن. فجر نماز کا وقت جب ہو گیا تو اس نے سوچا میں اذان پڑھتا ہوں, چاہے فجر کی اذان اس نے پڑھنی شروع کی. یہ پہلی اذان تھی جو باقاعدہ کشمیر کے اس کفر اسلام میں پڑھی گئی. بادشاہ جو پنس محلس مس عجیب اتفاق چھو تمہیں ساتھ رات اس نند رہی نا, سو پور رات اس لائٹ دیوار وہ ساری رات کروٹیں بدلتا رہا, اس کو نیند نہیں, لیکن پتہ نہیں چلتا تو اسے استراب کیا ہے, پریشانی کیا ہے. یا میں صبح بانگ یلتے بوز جب صبح کی اذان وہ سننے لگا تو حیران ہو گیا, تو نے یہ کیا آواز ہے, اسے کہتا اجنبی آواز, اس آواز میں بوز مستی نا. وہ بھجن سننے کے عادی تھے, وہ بدھوں کے وہ گانے سننے کے عادی تھے, اذان انہوں نے کبھی نہیں سنی تھی, اس لیے اپنے محل میں وہ سن رہا ہے کہ انوکھی آواز آ رہی ہے, لہجہ بھی عجیب سا ہے, آواز بھی الگ ہے, یہ الفاظ بھی سمجھ میں نہیں آتے ہیں. وہ اپنے بسترے سے اٹھا, کھڑکی کھولی, باہر دیکھا, باہر اندھیرا تھا, نبرچ انگوٹ اسمت اس نے کہیں آؤ نہ سمجھ یہ آواز کس چیز کی ہے, کھڑا روتے تھی. جب تھوڑی سی روشنی آ گئی عبد الرحمان بلبل رحمت اللہ علیہ تیم بوش میں گاش ایسا اثر پیٹ اسے نماز شروع کر دی, فجر نماز. یہ چھو شان ہے کستان بڑ نورینی بڑ
ایشاسن کھڑا ایچو رکو کرن ایچو سجدے کرن ایچو یہ اٹھک بیٹھک کر رہا ہے وہ دیکھتا رہا بادشاہ اس کو سمجھ میں نہیں آیا یہ کیا چیز ہو رہی ہے اور یہ ہے کون آدمی اور یہ پڑھتا کیا تھا یہ اور کیا کر رہا ہے یہ اسے نہیں معلوم تھا بارہ جب اچھی طرح سے روشنی آ گئی اس عبد الرحمن بلبل رحمت اللہ علیہ کو بلوایا گیا بادشاہ نے چپراسی بھیجا وہ بزرگ جو وہاں دریا کے کنارے پر بیٹھا ہوا ہے اس کو بلا کر کے لاؤ یعنی اس چپرس گموچی سچی ساڑان اندر آپ کو بلا رہے ہیں عبد الرحمن بلبل نے کہا کون انہوں نے کہا بادشاہ سلامت عبد الرحمن بلبل نے سوچا ہوگا خدا اور بلایا ہے اس کو ارجن میں پتا جالس برنامہ پھر میں ہمان خانس میں تھا جاؤں مجھے نہیں معلوم ہے وہ جیل میں مجھے ڈالیں گے یا مہمان بنا کر اندر بلائیں گے اتام اس میں کوشش کر رہی میں گوس اپوائنٹمنٹ بنون مگر وہ بولا ہے وہ اور آئی تم بھی سے آئیستم دعا کرم خدا ہے وہ جل اور آئی بولا ہے وہ کھول تک دل تھی یہ ملو بہرحال اندر داخل ہو گئے بادشاہ نے وہیں سے بلایا اندر بلا کر کے کہا ہے تو انت چکوس جی کیا ہو سکاران سے بادشاہ کی زبان وہ نہیں سمجھ پا رہے ہیں اس کی زبان بادشاہ نہیں سمجھتے تو دونوں بھائی بادشاہ نے کہا کہاں سرنٹ ہوں یار یوسی بنے یو ونان کیا چیئے کسی ٹرانسلیٹر کو ڈھونڈ کر کے لاؤ جو سمجھے یہ کیا کہہ رہا ہے یہ اس کی تو آواز ہی سمجھ اس کی بات ہی سمجھ میں نہیں آتی ہے اللہ کا فیصلہ تھا اور واقعی اللہ کا فیصلہ تھا وہیں سری نگر میں ایک تاجر آیا تھا منگولیا سے یا چترال کے علاقے سے اس آدمی کا نام تھا شمس الدین وہ بزنس کرنے آیا تھا وہ وہاں کی زبان بھی جانتا تھا یہاں کی زبان بھی جانتا تھا کیونکہ وہ بار بار بزنس کرنے کے لیے آتا تھا یا تو اس شاہتوس بزنس کر رہا یا تو اس سے پشمین بزنس کر رہا یا اسی راہل بزنس کر رہا یہی بزنس کرتا تھا وہ وہاں مارکیٹ میں تھا بادشاہ کے کارندے ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہاں پہنچے اور اس سے کہا کہ یہاں وہ جو منگولیا چائنا کے اس علاقے کے لوگ یہاں آتے ہیں تمام مسکاں دمنا بھائی یہ زبان ہے کہاں بولیت کہا بچ ہے کہاں بولیت تم وہاں کی زبان بھی جانتے ہو کہ ہاں بالکل جانتا ہوں کہ وہاں بادشاہ کے پاس کوئی آدمی آیا ہے اس کا ٹرانسلیشن کرنا ہے تم چلو انوکھی نفر شمس الدین عبد الرحمن بلبل رنچن بادشاہ کو اسلام کی دعوت دینا چاہتے ہیں زبان کے گیپ بیچ میں ہے شمس الدین بیچ میں آ گیا ترجمہ کرنے کے لیے شمس الدین اندر صاحب ٹھیک یہ بکور پانو الیکس الیکس سلام دعا ہم استعاو مانی چھو مسلمان یہ مستعاو سمجھ چھو مسلمان پھر حال کرو پانو کھار پاڑ اصل پیٹن اصل پیٹ کرنے بعد امن بوس ہے میں چھے امیج اسلام دعوت دیں سو کر جی ترجم اصل پیٹن ٹھیک پیٹ سمجھاو دیئے جناب جناب فرمائے تو تو یہ کہ تو فرمائیو بوا نہیں مل بادشاہ یعنی گویا عبد الرحمن بلبل رحمت اللہ علیہ نے ان سے کہا میں اسلام کی دعوت لے کر یہاں آیا ہوں تم ترجمہ کرنے کے لیے اللہ نے تم کو منتخب کیا صحیح صحیح ترجمہ کرنا ٹھیک طرح سے اس کو بات سمجھانا اور دل سے دل میں دعا بھی کرو کہ اللہ تعالیٰ اس کا دل پلٹ دے بہرحال تو گفتگو شروع ہو گئی عبد الرحمن بلبل اللہ کا تعارف اللہ کے نبی کا تعارف انسان کی حقیقت مرنے کے بعد کی زندگی قرآن کی سچائی یہ سارا بیان کر رہے ہیں ایک طرف سے اللہ کا فیصلہ دوسری طرف سے اس داعی اسلام کی قربانی کہ ملکوں ملکوں کا سفر کر کے وہ یہاں پہنچا ہے اس قربانی کی وجہ سے اس کی آواز میں اس کے کلام میں تاثیر اللہ نے پیدا کر دی تھی اور اس کے بعد پھر اللہ کا فیصلہ ہو چکا اور رات بھر کی دعائیں یہ ساری چیزیں جمع ہو گئی جس طرح عبد الرحمن بلبل نے گفتگو کی اور شمس الدین نے ترجمہ کیا اور اس کے بعد صرف دو یا ڈھائی گھنٹے کے اندر رنچن مسلمان ہو گیا اور اس کا نام صدر الدین رکھا گیا عبد الرحمن بلبل نے فوراً سجدہ کیا کہ یا اللہ اس سرزمین میں کلمہ پڑھنے والے نے کلمہ پڑھ لیا میں سجدہ کرتا ہوں اور اس کے ایک ڈیڑھ گھنٹے کے بعد ظہر کی اذان کا وقت ہو گیا اسی محل کے اندر ظہر کی اذان پڑھی گئی اب رنچن نہیں ہے اب وہ صدر الدین ہے شمس الدین سے کہا گیا آپ بھی واپس نہیں جائیں گے آپ یہی رہو بادشاہ نے سہری جمع کر بوجھو صاحب سلمان بادشاہ نے تمام کارندوں کو جمع کیا اور اس کے بعد عبد الرحمن بلبل نے ان کے سامنے دین کی تفصیل بیان کی شمس الدین نے ترجمہ کیا شام تک 300 یا 400 آدمی مسلمان ہو گئے اس کے بعد عبد الرحمن بلبل نے اگلی رات کو عجیب دعا کی اس نے کہا یا اللہ میں آپ کے نبی کی امت میں سے بھی ہوں اور آپ کے نبی کے خاندان کا بھی ہوں کیونکہ وہ سید تھے یا اللہ میں جس نبی کو ماننے والا ہوں اور جس نبی کے خاندان کا ہوں اس نبی کا معاملہ یہ رہا مکہ چھوڑ کر مدینہ تشریف لے گئے پھر واپس مکہ نہیں آئے اور جب مکہ فتح ہو گیا پھر بھی آپ نے طے کیا کہ اب میں مکہ میں نہیں رہوں گا میرا مرنا اور جینا مدینے والوں کے ساتھ ہے میں بھی یہاں آیا ہوں
میرا مرنا اور جینا انہی کشمیریوں کے ساتھ ہے. میں بھی اب واپس نہیں جاؤں گا. میں جس نبی کا خاندان کا فرد ہوں اس نبی کی قبر مبارک مدینے میں میری قبر بھی اسی کشمیر میں بننی چاہیے. چنانچہ عبد الرحمن بلبل واپس نہیں گئے اور کچھ عرصہ زندہ رہے اور اس کے بعد پھر اسی سری نگر کے اسی جگہ پر وہ وفات پا گئے اور وہیں وہ دفن ہے. آج تک اس جگہ کو کہتے ہیں بلبل لنکر, اس کی قبر مبارک وہیں ہے. عبد الرحمن بلبل رحمت اللہ علیہ جب اس کے ہاتھ پر وہ بادشاہ مسلمان ہوا تو بادشاہ نے کہا جناب اب کیا حکم ہے؟ کہ حکم کچھ نہیں ہے, ہم کشمیر کے لوگوں کے گھروں میں جا کر تم کو اسلام کی دعوت دیں گے. بادشاہ نے کہا تو پھر سپہر کا گھر پت گھر بدھ میں ایسا گھر پت گھر پھیرنا بانک ساری کشیر جمع کری جیتی بنن مسلمان اور یوس نہ بانی مسلمان سو بڑاون. یہ بادشاہ نہ بول رہا ہے کہ میں لوگوں کو جمع کروں گا اور لوگوں سے کہوں گا مسلمان ہو جاؤ اور اگر کوئی مسلمان ہوا تو ٹھیک اور اگر مسلمان نہیں ہوا تو گردن نیچے ہو. عبد الرحمن بلبل نے کہا تم پر تلوار کس نے چلائی اسلام قبول کرنے کے لیے؟ اسلام جبر نہیں سکھاتا ہے, اسلام دعوت کے ذریعے سے پھیلتا ہے. لوگ آئیں گے ہم ان کو دین پیش کریں گے, جو مسلمان بنے گا فبیہا نہیں بنے گا, کسی پر کوئی جبر نہیں. مگر یہ بنتے لوگ جمع گسن تو بےحن کا اتم, لوگ جب جمع ہوں گے تو کھائیں گے کہاں؟ بادشاہ نے کہا میں ان کے لیے لنگر چالو کروں گا, میں ان کے لیے رہنے کا انتظام کروں گا. یہ جو لنگر چالو کروں گا تاثیت ہو ناؤ کوش رہو بلبل لنگر, اور وہ آج تک ہے. وہ تو بلبل لنکر آج تک نام ہے, اور نام کیوں رکھا گیا وہ کشمیریوں کو یاد ہی نہیں رہا. بہرحال چکاشن جمع کرا عبد الرحمن بلبل رحمت اللہ علیہ چتبن دین اسلام پیش کر رہے ہیں. کچھ لوگ اسلام قبول کرتے ہیں کچھ نہیں کرتے ہیں. 2 یا 3 ہزار آدمی مسلمان ہو گئے تھے اور عبد الرحمن بلبل کی وفات ہو گئی اور وہی دفن ہو گئے. تم پا جس بادشاہ اس مچ خدا حسن فاسو سوچمود صدر الدین کی بھی وفات ہو گئی. اس کے بعد پھر آگے دوسرا دور شروع ہو گیا. بہرحال میں صرف ساری تاریخ بیان کریں ممکن یا ضمناً یہ حالانکہ میں اسے ذہن سمجھ سے نہیں کی مگر خبر کس کا آؤ یہ مضمون. میرے بھائیو ام پت 50 ہی وری بعد جو حضرت شاہ امنا رحم اللہ تعالیٰ تشریف فرمود 25 اسلام پھیلی متعدد. اس کے 50 سال کے بعد حضرت شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے اور شاہ ہمدان رحمۃ اللہ علیہ بے انتہا ذہین انسان, بے انتہا دور اندیش انسان, بے انتہا بیدار مغز انسان, روشن ضمیر انسان, جس کو ڈاکٹر اقبال نے کہا آ سید السادات سالار علم عجم دست او میامار تقدیر امم. یا سگو سو انسان یم سن اتھ قومن ہن تقدیر بنان بول چھو. یہ وہ انسان ہے جس کا ہاتھ میامار ہے امتوں کی تقدیر کا. شاہ ہمدان رحمت اللہ جس وقت شاہ ہمدان رحمت اللہ علیہ یہاں آئے یہاں کشمیر کی پوزیشن کیا تھی؟ حکومت مسلمانوں کی, اکثریت ہندوؤں کی, حکمران سے لے کر نیچے تک جتنے مسلمان تھے 4-5 ہزار وہ سارے کے سارے بے دین تھے. حتیٰ کہ بادشاہ نماز پڑھنا بھی نہیں جانتا تھا, نام تھا اس کا قطب الدین. یہاں تک کہ اس کے گھر میں 2 سگی بہنیں تھیں, اسے یہ بھی پتا نہیں تھا کہ یہ حرام ہے. بس یہ تھا یہاں کا دینی منظر. عوام اکثریت غیر مسلموں کی, حکومت مسلمانوں کے ہاتھ میں, بادشاہ مسلمان ہیں لیکن نہ مسجدیں ہیں نہ نمازیں ہیں, کچھ بھی نہیں ہے. وجہ اس کی یہ کہ عبد الرحمن بلبل رحمت اللہ علیہ اسلام پھیلاتے پھیلاتے رخصت ہو گئے. اس کے بعد پھر یہاں دین کا کوئی باقاعدہ کام نہیں ہو سکا, کوئی محنت نہیں ہو سکی. وجہ نہ مدرسہ بن سکا تھا, نہ کوئی ولی تھا, نہ کوئی امام تھا, نہ کوئی عالم تھا. اس لیے کیا سچو مسلمان مگر زندگی ساری کی ساری ان کی ویسی جیسے غیر مسلموں کی زندگی ہوتی ہے. اب حضرت شاہ امداد رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے. شاہ امداد آنے پر یہاں کے لوگوں نے اسلام قبول کیا اور اتنا تیزی کے ساتھ اسلام قبول کیا یس علاقہ میں شاہ امداد واتانو پورا علاقے روح کے جمع گسن دھڑا دھڑا اسلام کلمہ پارا. شاہ امداد چونکہ بہت ذہین انسان تھے, دور اندیش انسان تھے, انہوں نے سوچا یہاں کے لوگوں کو میں اسلام قبول کراؤں گا جو مسلمان بنیں گے, مسلمان بننے کے بعد وہ جائیں گے کہاں؟ جنگیز کا انسان کلمہ پاری یہ کوت گیس بات ممکن چھو پنیس گارت میں ہیک نہ روز ممکن ہے پورا گھرانہ مسلمان ہو گیا لیکن پورا علاقہ جو ہے وہ غیر مسلموں کا ہے, یہ ایک گھر جو ہے مصیبت میں آ جائے گا تو یہ جائیں گے کہاں؟ اس لیے شاہ ہمدان رحمت اللہ علیہ نے سوچا پہلے ہم شلٹر تیار کریں گے, ٹھکانہ مہیا کریں گے, اس کے بعد میں اسلام کو دعوت لوگوں کو دوں گا. چنانچہ خانقاہیں انہوں نے بنائی تھی اور ہر ہر علاقے میں بنائی تھی. خانقاہ معلیٰ سری نگر, خانقاہ معلیٰ ترال, خانقاہ معلیٰ سوپور. وہ اصل میں خانقاہ عنوان تھا, اصل میں وہ اسلام کا مرکز ہوتا تھا. جو اسلام قبول کریں گے وہ آ کر اس مرکز میں قیام کریں گے, وہاں ان کو دین سکھایا جائے گا, وہاں ان کو کام بھی سکھایا جائے گا, وہاں ان کی روحانی تربیت بھی ہوگی,
वहां उनके खाने का इंतजाम भी होगा, वहां रहन सहन की तमाम सहूलियात भी होंगी। इस गरज के लिए उन्होंने खानकाह बना तो शेल्टर बनाता था। आज जब कोई आदमी कलमा पढ़ता है, हम लाखों मुसलमान उसको अकोमोडेट नहीं कर पाते। आज अगर कहा इंसान सुना कलमा पढ़ा, एक्शन का इंतजाम ही ना, ये कैद था वो नहीं। अभी पिछले हफ्ते एक ने कलमा पढ़ा, कोई इंतजाम नहीं हो पा रहा, उसको रखेंगे कहां? शक्ल ही नहीं सभी में आती है, क्योंकि तरह तरह की मुश्किलात हैं, तरह तरह के खतरात हैं। तो आज हम एक को एक्सेप्ट, यहां श्रीनगर में एक दफा एक आदमी ने कलमा पढ़ा, कौशिक राय जुलूस करे इस्लाम जिंदाबाद, छिफेरनावा तो मीन गलियन गलियन इस्लाम जिंदाबाद, शाम के सहरी पानू पानू कर सुच बिचोर साइड के मस खड़ा सुकूद गए। हमारी हालत तो ये है कि एक ने कलमा पढ़ा, सारे लोग जुलूस निकालकर निकल गए इस्लाम जिंदाबाद, शाम को सारे अपने अपने घर को चले गए, वो बेचारा रास्ते में खड़ा, वो कहां जाएगा? तो हमारा हाल तो ये, वो तो सहाबा की शान थी कि जब मदीना था ये बात हिजरत करके सहाबा आए थे महाजरीन, तो अंसार ने अपने घर पेश कर दिए थे, वो तो अंसार मदीना थे। शाह हमदान रहमतुल्लाह तआला ने सोचा कि जब इस्लाम यहां आ जाएगा, यहां के लोगों को मुश्किलात आ सकती हैं, एक घर का एक आदमी मुसलमान बनेगा सारा घर उसका मुखालिफ होगा, ये बेचारा कहां जाएगा? एक गांव में एक घर मुसलमान बन गया सारा गांव उसका मुखालिफ होगा, ये आदमी कहां जाएगा? इसलिए उन्होंने पहले शेल्टर खड़ा कर दिया, उस शेल्टर का नाम रखा खानकाह। तो खानकाह है मौला, लोगों को वहीं जमा करना, कलमा पढ़ाना। कश्मीर की तारीख लिखने वाले लिखते हैं क्या, सज्जी मन यही जैलमित कहते खानकाह मौला वल्लाह वाला मिशा सही के ना, मगर लेखन की किताबों में नहीं पढ़ा, खबर तुझे मायूस बूझमुती। बहरहाल शाह हमदान रहमतुल्लाह तआला ने जब यहां इस्लाम की दावत का काम किया, तो सबसे पहले बादशाह से मुलाकात की। बादशाह उसमें मुसलमान तब इसमें गौरने थी फिक्र, ये माँ में हुकूमत छीन निकल, हुक्मरानों को हमेशा यही फिक्र रहता है कोई हमारी हुकूमत को इतना छेड़े। बादशाह को फिक्र पड़ गया, ये कहीं का बुजुर्ग आया है, ये कहीं मेरी हुकूमत न छीन ले। पीछे से शाही खानदान के थे वो, आलिशान खानदान था उनका, तो इसलिए उधर से अमीर तैमूर ने उनको परेशान भी किया था वहां अपने इलाके में। बाला शाह हमदान रहमतुल्लाह ने कहा बस उसने आमद की वन खतर किस हुकूमत रहा, मैं तुमसे हुकूमत छीनने नहीं आया, मैं आया हूं इसलिए ताकि इस पूरे खित्ते के अंदर इस्लाम फैल जाए। अकलमंदी गौर करें, अकलमंद कोता उसमें चुस इंसान, कितनी समझदारी थी अल्लाह ने उसका। अब्दुलरहमान बुलबुल इस्लाम लेकर यहां आए हैं, वह हनफी थे। शाह हमदान रहमतुल्लाह तआला शाफी थे। शाह हमदान रहमतुल्लाह तआला ने सोचा अगर मैं इन लोगों को कहूंगा कलमा पढ़ो मुसलमान बनो शाफी बन जाओ, कुछ लोग हनफी होंगे कुछ लोग शाफी होंगे, ये टकरा जाएंगे आपस में। हनफी कहेंगे ये मोको कहता नवीयत शुरू इस दिमाग नहीं चलना, शाफी वन अशु मुजरक सेहत मौजूद इम प्रेंच अशु गलत, तो हनफी शाफी का टकराव शुरू हो जाएगा। इसलिए इमाम शाह हमदान रहमतुल्लाह तआला ने लोगों को कलमा पढ़ाया, लोग मुसलमान होते गए, और जब वो पूछते थे हजरत हम क्या करेंगे, फरमाते थे हनफी बनो, क्योंकि इस्लाम हनफियत के जरिए से आया। उन्होंने सोचा मसल की टकराव में उम्मत मुबतला होकर हो जाएगी, इस्लाम रोज तेती मन शाफी च गलत, हनफी आसमान शाफी गलत, शाफी आसमान हनफिया च गलत। गोया कश्मीरी हनफी एक शाफी के जरिए से हनफी बने हैं, और वजह उसकी ये कि उससे पहले जो बुजुर्ग इस्लाम लेकर के आए थे अब्दुलरहमान बुलबुल वो चूंकि हनफी थे, हनफी मसलक थे हक, शाफी मसलक थे हक, हम्बली मसलक हक, मसलक सरी हक। मगर शाह हमदान रहमतुल्लाह तआला ने ये नहीं सोचा यह मसला कस बुजुस इनके सही तथी बात पर, नहीं उन्हें सोचा मैं अपने मसला की तरफ अगर दावत दूंगा या इनका इंतशार हो जाएगा। इसीलिए शाह हमदान रहमतुल्लाह तआला अपनी नमाज जब पढ़ते थे तो लोगों के सामने नहीं पढ़ते थे, इनके से कंफ्यूज गसिन ये वो रफाई देन कर ये मनन है ये क्या नमाज ऐसे ऐसे कुरू थे आसान, ये शाह हमदान की जहानत की बात थी। और बादशाह को जब फिर शक हो गया कि शायद मेरा दीन छीनने के लिए आए, तो शाह हमदान रहमतुल्लाह तआला फरमा दीन नहीं सकर तो पमन पान कौन ठीक पर बैशुष ठीक मैं क्या तमाम तुम अपने आप को ठीक करो जनाब मेरे अंदर क्या है का पहला जुर्म यह है कि तेरे निकाह में दो सगी बहने हैं, ये तो कुरान में हराम है ये वन तजमो बैल नुक तुम मैं चुनाव था मोमुती के अच्छा कुछ तमिस कुछ बने अली मोसी का न मदरा सोसमत न कहा अलिम न दीन दीन जान बोल कहीं चुनाव उसमें तो कुछ बने। बहरहाल शाह हमदान रहमतुल्लाह तआला के जरिए से लोग मुसलमान हुए और उसके बाद फिर मदरसे कायम होना शुरू हो गए। फिर बड़े बड़े मुहद्दिस मुहद्दिस जमालुद्दीन बुखारी मुहद्दिस कमालुद्दीन बुखारी खुद शाह हमदान रहमतुल्लाह तआला बस उसके बाद मदरसे भी बने, आलिम पैदा हुए, कारी पैदा हुए। अख मदरस करा कायम से नगरस में तथा एक ना हुई मदरसा दारुल किरात तथा मदरस किरात इमाम पढ़ना मदरस करो कायम से नगरस में तथा नाम मदरसा अल उर्वतुल वुस्का और उसका कुरान का लफ्ज है।
جائے کرو مدرس قائم تا تھوکنا بادشاہ سے مدرسہ قطب الدین پورا. پھر علم مکمل علم پڑھایا جاتا تھا, علم قرآن, علم تفسیر, علم حدیث, علم فقہ, علم تصوف, سب کچھ پڑھایا جاتا تھا اس زمانے میں. پھر یہاں بڑے بڑے علماء پیدا ہوئے, شیخ الاسلام کشمیر میں ہوا کرتا تھا, قاضی القضات کشمیر میں ہوا کرتا تھا, سزائیں نافذ کرنے کے لیے محتسب ہوا کرتے تھے, قاضی ہوا کرتے تھے, تمام شعبے قائم ہو گئے, مدارس بھی عالی شان ہیں, علماء بھی عالی شان ہیں, اتنے بڑے بڑے عالم پیدا ہوئے کہ ایک زمانہ ایسا بھی گزرا ہے کہ کراچی سے لے کر کے ڈھاکہ تک کوئی عالم نہیں تھا, کشمیر میں عالم پایا جاتا تھا. بلکہ ایک زمانہ جو بہار اس میں عالم سن ضرورت کشمیر پر سوزک دل اس میں قاضی سن دہلی میں قاضی کی ضرورت تھی, سمجھ میں نہیں آیا کہاں سے. تو کشمیری ایک آدمی کو دلی کا قاضی بنایا گیا, ان کا نام تھا مفتی صدر الدین آزردہ. یہ مفتی صدر الدین آزردہ کو وستاد سر سید احمد خان رستے, یہ علی گڑھ یونیورسٹی قائم کر مچا. اور یہ استاد ہے حضرت مولانا قاسم نانوتوی کے بھی, جو نے دیوبند کا مدرسہ قائم کیا کشمیر مچ مفتی صدر الدین آزردہ. یہاں کشمیر کے لوگ, ایک شخص یہاں کشمیر سے گیا مکہ مکرمہ, اتنا ہی ذہین انسان تھا وہ, وہاں مکہ مکرمہ میں سے دیکھا ایک آدمی کے پاس ہے مشکال شریف, تو میں نے حدیث کتاب کیا سچ یہ تھی, یہ کتاب ہے چھئی نہ اسنس نشی بوز مسے جو نے تمہیں یہ کتاب دیتن میں, تو میں نے صاحب بکا دی میں سے یہ کتاب ہم کو دے دو. اس نے کہا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. کہا لگا جناب پھر دے دو میں اس کو نوٹ کروں گا. کہا اس نے کہا تجھے ایک مہینہ لگے گا نوٹ کرنے میں, مجھے اتنی فرصت نہیں ہے. اس نے کہا جناب پھر دو دن دن کے لیے